अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आज हम मदनी कायदा सबक नंबर 10 को पढ़ेंगे। इस सबक को हमने हिज्जे और रवां दोनों तरीकों से पढ़ना है। इस सबक में हमने पिछले असबाक में जो कुछ पढ़ा, यानी हमने हरकत पढ़ी, जेर ज़बर और पेश को हरकत कहते हैं, तनवीन, दो ज़बर, दो जेर और दो पेश को पढ़ा, हरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा एंड या मद्दा को पढ़ा, खड़ी हरकत यानी खड़ा ज़बर, खड़ा जेर और उल्टा पेश को हमने पढ़ा, और हरूफ लीन, वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो वाव लीन, और या साकिन से पहले ज़बर हो तो या लीन कहते हैं। हमने ये तमाम चीज़ें पिछले असबाक में पढ़ी हैं। आज इंशाअल्लाह ज़वजल सबक नंबर 10 में वो तमाम रूल्स, वो तमाम कवायद जो हमने पिछले सबक में पढ़े, इंशाअल्लाह ज़वजल इस सबक में हम उनको यूज़ करेंगे, उनको अप्लाई करेंगे। इस सबक में हम देखेंगे कि कौन से हरूफ मद्दा हैं, हरकत क्या हैं, किस तरह उनको पढ़ना है, खड़ी हरकत क्या है, हरूफ लीन क्या है, हरूफ मद्दा क्या है, और हमने उनको किस तरह पढ़ना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इस सबक में वो तमाम कवायद हम आज पढ़ेंगे। अब इन कवायद की अदायगी और पहचान की पुख्तगी के साथ सेहत लफ्जी का भी खास ख्याल रखेंगे। बिलहसूस हरूफ मुस्तालिया यानी उनको पुर पढ़ेंगे, हर हालत में पुर पढ़ा जाएगा। अब हिज्जे करते वक्त भी इस बात का खास ख्याल रखेंगे कि हर हरफ को पिछले हरफ से मिलाते जाएंगे। जैसे हमने पढ़ा मीम, वाव जबर मौ, दौद, वाव पेश बू, मौदू, आइन जबर आ, मौदू आ, दा दो पेश सुन, मौदू आतुन। उम्मीद करती हूँ आपको इन तमाम चीज़ों की समझ आ गई होगी। आइए हम आप अब अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अब हमने कॉफ को पुर पढ़ना है, क्योंकि कॉफ मुस्तालिया लेटर है, मुस्तालिया हरफ है, और अलिफ इसलिए बोले हैं, अलिफ के ऊपर कोई हरकत नहीं, जब कोई हरकत आ जाएगी तो उसे अलिफ नहीं हमसा पढ़ा जाएगा। अब हमने इसको, ये क्या है, ये हरूफ मद्दा में से है, अलिफ मद्दा, क्योंकि अलिफ से पहले ज़बर, अलिफ अकेला, उसके ऊपर कोई हरकत नहीं, उससे पहले क्या आ रहा है, ज़बर, कॉफ के ऊपर क्या है, ज़बर। अब इसको हमने एक अलिफ यानी दो हरकत के बराबर खींच के पढ़ना है। और लाम के ऊपर क्या है, लाम के ऊपर ज़बर, ज़बर क्या है, ज़बर हरकत है। अब इसको हमने बगैर खींचे, बगैर झटका दिए, नरमी से मारूफ पढ़ना है। आइए इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं। कॉफ, अलिफ ज़बर कॉ, लाम ज़बर ला, कॉल, صاد غير صي، را ألف زبر را، صي را، طا زبر طا، صي را طا، صاد मुस्तालिया लेटर, मुस्तफिरिया लेटर भी है, इसमें रिसल साउंड भी होनी चाहिए, सीटी की आवाज़ भी होनी चाहिए। रा को भी पुर पढ़ेंगे, क्योंकि रा के ऊपर ज़बर है और अलिफ मद्दा भी है, अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा। अब इसको एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। तो क्या है, ता मुतहरिक है। अब इसको हमने बगैर खींचे, बगैर झटका दिए पढ़ना है। सिगात, हा खड़ा जबर हा, जाल अलिफ जबर जा। अब हा के ऊपर खड़ा जबर, खड़ी हरकत को कैसे पढ़ेंगे, एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। जाल अलिफ मद्दा, जाल के आगे अलिफ और जाल के ऊपर जबर, अलिफ मद्दा, इसे एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। हाजा, जाल खड़ा जबर जा, लाम जेर ली, जाली, काफ जबर का, जालिका, काफ अलिफ जबर का। अब ये क्या है, अलिफ मद्दा। नून, वाव पेश नू, वाव मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा। अब एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। का नू,
قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو. اب الف مدہ اور واو مدہ ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھا گیا. لام زبر لا متحرک لیٹر ہے کیونکہ اس کے اوپر حرکت ہے, اب اس کو کھینچے گے نہیں. ہا الٹا پیش ہو کھڑی حرکت ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. لہو سین واو زبر سو. اب یہ کیا ہے؟ یہ حروف لین میں سے ہے. واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین ہوگا. اب اسے بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے. سو فا زبر فا سوفا قاف واو زبر قو. اب یہ بھی واو لین, اس کو بھی بغیر کھینچے پڑھیں گے. لام دو پیش لن قولن فا یا زیر فی ہا زیر ہی فی ہی یا مدہ یا ساکن سے پہلے زیر فی ہی. نون واو پیش نو ہا یا زیر ہی نو ہی ہا زیر ہی نو ہی. واو مدہ واو ساکن سے پہلے پیش نو ہا یا زیر ہی یا ساکن سے پہلے زیر. اب یا مدہ ہوا دونوں پہ کھینچ کے پڑھیں گے. نو ہی با زیر بی ہا کھڑا زیر ہی بی ہی کھڑی حرکت کھینچ کے پڑھیں گے, متحرک کو کھینچیں گے نہیں. لام یا زبر لئی سین زبر سا لئی سا لئی لام یا زبر لئی اوکے. سین زبر سا لیسا لین لیٹر ہے اسے کھینچیں گے نہیں اور متحرک کو بھی نہیں کھینچیں گے. با یا زبر بئی لین لیٹر کھینچے بغیر پڑھیں گے. نون زبر نا بئی نا عین زبر آ زال الف زبر زا عزا با دو زبر بن عذابن الف مدہ را کھینچیں گے عین کو کچھ بھی نہیں کریں گے, یہ متحرک لیٹر ہے اس کو نارمل پڑھیں گے. بن تنوین ہے اس کو بن یوں پڑھیں گے بن. اٹس رانگ یہ غلط ہے, بن ایسے نہیں پڑھیں گے. عذابن میم زبر ما تا الف زبر تا ماتا عین دو زبر عن متاعن تو زبر تو غین کھڑا زبر غا طغى شین زبر شا کاف واو پیش کو شاکو را دو زبر غن را کے اوپر دو زبر اس کو پر بھی پڑھیں گے. شاکورن غین زبر غا فا واو پیش فو غفو را دو زبر رن غفورن. واو مدہ اس لیے اس کو کھینچا, غین کے اوپر حرکت ہے اسے کھینچے گے نہیں. رن تنوین ہے اسے بھی نارمل پڑھیں گے, رن ایسے نہیں پڑھیں گے. امید کرتی ہوں آپ کو کھڑی حرکات حروف مدہ حروف لین کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے آگے چلتے ہیں. دال الف زبر دا واو الٹا پیش وو دا وو دال زبر دا دا وو دا خوا واو زبر خو فا دو زیر فن خوفن. اب آپ خود پہچان کریں کہ یہ کون سے حروف پڑھے جا رہے ہیں. یہاں پر ہم نے حروف لین کو میں سے پڑھا, واو لین کو پڑھا. واو ساکن سے پہلے زبر ہے خوفن اس کو کھینچیں گے نہیں. یا واو زبر یو میم دو زیر من یو من. اب آپ کمنٹ میں یہ بھی بتائیں کہ ان میں سے کون سا حرف حروف مدہ میں سے ہے. جیسے قیلا قاف یا زیر قی لام زبر لا قیلا. اب اس میں ہم نے کون سا قاعدہ جو ہے وہ یوز کیا ہے.
آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں. اگر کسی چیز کی سمجھ بھی نہیں آ رہی تو ہم سے پوچھ بھی سکتے ہیں. ہا یا زیر ہی، لام زبر لا، حیلہ را پیش رو، سین واو پیش سو، رسو لام زیر لی، رسولی ہا کھڑا زیر ہی، رسولی ہی، را زبر را، سین واو پیش سو، رسو لام زیر لی، رسولی ہا کھڑا زیر ہی، رسولی ہی، حمزہ زیر ای، لام یا زبر لئی، الی ہا زیر ہی، الیہ، عین زبر قا، لام یا زبر لئی، علی ہا زیر ہی، علیہ، صاد زبر صا، واو الف زبر وا، صوا، با دو زبر بن، صوابن، میم زبر ما، حمزہ کھڑا زبر آ، ما آ، با دو زبر بن، ما آ بن، صاد زبر صا، لام کھڑا زبر لا، صلا، تا دو زبر تن، صلاتن، سا زبر سا، کاف کھڑا زبر کا، سکا، تا دو زبر تن، سکاتن، را زبر را، سین واو پیش سو، رسو لام دو زیر لن، رسولن، میم ہا زبر مح، فا واو پیش فو، محفو، وا دو زیر ون، محفوظن، میم زبر ما، قاف الف زبر قا، مقا، میم پیش مو، مقامو، ہا الٹا پیش ہو، مقامہ، خا زیر خی، تا کھڑا زبر تا، خیتا، میم پیش مو، ختامو، ہا الٹا پیش ہو، ختامہ. امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس سبق کی اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی. اس سبق کا اگلا حصہ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ ان حروف کو ساکن کس طرح کرتے ہیں. ہم نے ایک دفعہ اس کو پڑھیں گے رواں صورت میں، دوسرا ہم آپ کو ساکن کر کے بھی بتائیں گے کہ ہم نے اس کو ساکن کیسے کرنا ہے. جیسے ہم قرآن پاک میں آیت پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں اعادہ کرنا پڑتا ہے، یعنی پیچھے سے ملا کر پڑھنا پڑتا ہے. جہاں بھی سانس ٹوٹ جائے وہاں پر ہمیں وقف کرنا پڑتا ہے. وقف کی صورت میں ہمیں چاہیے کہ ہم اعادہ کر کے اس سبق کو پڑھیں. تو اس صورت میں ہمیں وقف کی صورتوں کی سمجھ ہونی چاہیے کہ کس طرح وقف کرنا ہے. تو انشاءاللہ عز و جل اس سبق کا بقیہ حصہ اس میں آپ کو وقف کا طریقہ بھی بتایا جائے گا. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، ہمارا پڑھانے کا میتھڈ بھی آپ کی سمجھ میں آ رہا ہوگا. پھر بھی اگر آپ کو کوئی سوال ہو، آپ کے ذہن میں کچھ پوچھنا ہو تو واٹس ایپ پر ہم سے رابطہ کر کے ہم سے معلومات کر سکتے ہیں، ہم سے سوال پوچھ سکتے ہیں. آپ ہماری ویڈیو کو اگر لائک کر رہے ہیں تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں. آپ کا لائک، شیئر اور کمنٹ جو ہے وہ ہماری کوشش کو بہتر سے بہترین بنا سکتا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو سب کچھ اچھا لگ رہا ہوگا. اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو صحیح تجوید و قراءت کے ساتھ سمجھ کر پڑھنے والا بنائے، پڑھنے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.